अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वीडियो को देखने से पहले हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और नीचे मौजूद बेल आइकन को भी जरूर क्लिक कर लें ताकि हमारी वीडियोस आपके पास बर वक्त पहुंचती रहें। हमारे खलीफा जो हुक्म देंगे उसकी तामील की जाएगी। अरसानोस कहने लगा, लेकिन आपने मुझसे वादा किया था कि आप शहजादी को मेरे हवाले कर देंगे। अब्दुल्ला को उसकी ये बात नागवार गुजरी। उन्होंने उसकी तरफ देखते हुए कहा, अरसानोस, गालिबन तुम्हें वो अल्फाज याद होंगे जो मैंने कहे थे। अरसानोस कहने लगा, जी हाँ याद हैं। अब्दुल्ला ने कहा, सुनाओ। अरसानोस कहने लगा, आपने कहा था कि अगर शहजादी को कोई एतराज नहीं होगा तो आप उसे मेरे हवाले कर देंगे। अब्दुल्ला ने कहा, तुमने बिल्कुल सच कहा, मेरे अल्फाज यही थे। अरसानोस कहने लगा, तो आपको शहजादी से मेरे सिलसिले में दरियाफ्त करना चाहिए। मैं उसके एवज जिस कदर ज़रे फिदिया आप तलब करेंगे अदा कर दूंगा। अब्दुल्ला कहने लगे, बेशक मुझे उसे बुलाकर दरियाफ्त करना चाहिए। चुनाचे शहजादी को तलब किया गया। अरसानोस का ख्याल था कि हेलन ईसाई लड़की है, वो मुसलमानों के पास रहने पर रजामंद नहीं होगी और चूंकि वो उसका हम मजहब है इसलिए उसके साथ जाने पर आमादा हो जाएगी। थोड़ी देर में शहजादी आ गई। अब्दुल्ला ने उससे कहा, शहजादी, मैंने अरसानोस से वादा किया था कि अगर शहजादी गिरफ्तार होगी तो मैं इसके हवाले कर दूंगा। हेलन ने कता कलाम करते हुए दरियाफ्त किया, लेकिन क्या बगैर मेरी मर्जी के भी आपने ऐसा काम करने का इकरार किया था? अब्दुल्ला ने कहा, नहीं, मेरा वादा इस बात से मशरूत था कि अगर शहजादी की मर्जी होगी तब ऐसा किया जाएगा। हेलन ने कहा, अच्छा, तो मेरी मर्जी ये नहीं है। अरसानोस ने हैरत से हेलन की तरफ देखा और कहा, क्या आप ईसाइयों से मुसलमानों को अच्छा समझती हैं? हेलन कहने लगी, बुज़दिल, पस्त हिम्मत और इशरत पसंद ईसाइयों से मुसलमान कहीं बेहतरीन है, और तुम अरसानोस गद्दार कौम हो। कोई खुददार ईसाई लड़की तुम्हारी सूरत देखना भी गवारा नहीं कर सकती। अरसानोस को गुस्सा आ गया। उसने दुरुस्त लहजे में कहा, जबान दराज लड़की, इसीलिए खुदा और हजरत मसीह ने नाखुश होकर तुझे जलील किया है, शहजादी से कनीज बना दिया। ये सुनकर हेलन को बड़ा गुस्सा आया। उसका चेहरा सुर्ख हो गया, आंखों में लाल लाल डोरे खिंच गए। वो गजबनाक निगाहों से अरसानोस को देखने लगी। लेकिन इससे पहले कि वो कुछ कहे, अब्दुल्ला ने अरसानोस से मुखातिब होकर कहा, अरसानोस, तहजीब सीखो। तुम एक जलीलतुल कद्र ईसाई दोशीजा की न सिर्फ तौहीन कर रहे हो बल्कि आजारी भी कर रहे हो। तुम्हें इस बात को मलहूज़ खातिर रखना चाहिए कि हेलन शहजादी है और मुसलमान उसका इसी तरह एहतराम करते हैं जिस तरह ईसाई करते हैं। अब हेलन ने जरा नर्म लहजे में कहा, अरसानोस, तुमने सुना फातिह सिपह सालार के अल्फाज को? ये उस कौम के अमीर हैं जिन्हें हम वहशी, गैर महज़ब, सफ़ाक और खुदा जाने क्या क्या कहते हैं, और तुम शरीफ, बड़े महज़ब, बड़े रहम दिल कहलाते हो। अब मवाजना करो मुसलमानों से अपना। मैं जब से मुसलमानों में आई हूँ मेरे एहतराम में कोई कसर नहीं रखी गई। मेरी इज्जत शहजादियों की तरह की जाती है। मुस्लिम खवातीन मेरी बड़ी वक़्त करती हैं, मेरे दिल ही दिल में लगी रहती हैं। एक तुम हो जो मेरी तहकीर पर उतर आए हो। अगर आज मेरी कुव्वत बाकी होती तो तुम कभी इस तरह बदजुबानी न करते। ये कहते ही कहते वो आजुर्दा खातिर हो गई। अब्दुल्ला ने कहा, शहजादी, तुम हमारी मेहमान हो। अगर कोई तुम्हारी तहकीर करता है तो वो पहले हमारी करता है। अरसानोस ने पहले सिर्फ तुम्हारी ही तौहीन नहीं की बल्कि हमारी भी की है, इसलिए वो इसके जवाबदेह हैं। वो अरसानोस से मुखातिब हुए। उन्होंने कहा, कहिए आप क्या कहते हैं? आपने क्यों शहजादी की तौहीन की? क्यों इनके दिल को दुखाया? अरसानोस डर गया। उसने कहा, गलती हो गई मुझसे। अब्दुल्ला कहने लगे, इस गलती की माफी शहजादी से चाहो। अरसानोस ने शहजादी से मुखातिब होकर कहा, मोहतरम शहजादी, मैं अपनी गलती की माफी चाहता हूँ। गुस्से के जोश ने मेरी अक्ल जाया कर दी थी। हेलन कहने लगी, अरसानोस, मेरे कौम को मुसलमानों से तहजीब और शाइस्तगी का सबक सीखना चाहिए। औरत को जो दर्जा इस्लाम ने दिया है वो किसी कौम ने नहीं दिया। सिन्फ़े नाजुक इस्लाम की जिस कदर मशकूर हूँ कम है। मैं तुम्हें इस्लाम के सदक़े में और मुसलमानों की खातिर से माफ करती हूँ। अरसानोस कहने लगा, मैं आपका मशकूर हूँ। अब्दुल्ला ने शहजादी से दरियाफ्त किया, तो आप अरसानोस के हमरा जाने पर रजामंद हैं? हेलन कहने लगी, हरगिज नहीं, मुझे अब ईसाइयों से कोई उनसियत बाकी नहीं रही। मैं समझती हूँ कि मेरी जात मुसलमानों के साथ वाबस्ता कर दी गई है और मैं इस पर राजी बरजा हूँ। अरसानोस कहने लगा, लेकिन गैरों में तुम कैसे रह सकोगी? हेलन कहने लगी, तो तुम वाकिफ नहीं हो अरसानोस? अगर देखते मुसलमान औरतें और लड़कियां मेरे साथ किस मेहरबानी से पेश आती हैं, किस कदर दिलजोई करती हैं, तो तुम समझ सकते थे कि मेरे लिए उनकी हमनशीनी एक नेमत गैर मुतरक्किबा है। सच है कि मुसलमान खवातीन के हुस्न अखलाक ने मेरा दिल मोह लिया है। अरसानोस कहने लगा, ये ईसाइयों की बदकिस्मती है। हेलन कहने लगी, ईसाइयों की किस्मत उसी वक्त बदल गई थी जब उनके शहनशाह ने अमन व आफियत की दुनिया को दरहम भरहम करके मुसलमानों से लड़ने का इरादा किया था। अब्दुल्ला कहने लगे, अरसानोस, मैंने अपना वादा पूरा कर दिया। शहजादी को तुम्हारे साथ जाने से इनकार है। अरसानोस कहने लगा, बेशक मुझे ख्वाब में भी ये ख्याल नहीं था कि एक ईसाई शहजादी मुसलमानों के साथ रहने पर आमादा हो जाएगी, लेकिन अब मैं आपसे एक और अर्ज करना चाहता हूँ। अब्दुल्ला ने कहा, कहिए। अरसानोस कहने लगा, आप शहजादी के फिदिये में बड़ी से बड़ी रकम तलब कीजिए, मैं अदा कर दूंगा।
10 लाख दीनार मैंने खुद कहे हैं, मगर मैं इसे बढ़ाकर 50 लाख दीनार देने को तैयार हूँ। अब्दुल्ला कहने लगे, अगर तुम 1 करोड़ दीनार भी दो तो मैं ऐसा नहीं कर सकता। अरसानोस कहने लगा, मैं इस बात पर तैयार हूँ कि आप शहजादी को हम वजन सोने चांदी से तोल कर रिहा कर दें। अब्दुल्ला ने कहा, तुम हमें लालच देना चाहते हो, लेकिन ये नहीं जानते कि मुसलमान दुनिया की दौलत की परवाह नहीं करता। खुदा से छुड़ाने और मासियत के रास्ते पर चलाने की अगर कोई चीज है तो वो दौलत ही है। दौलतमंद अक्सर व बेशतर गुमराह हो जाते हैं। इसीलिए हमारे मोहतरम रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और खुलफाए राशिदीन ने कभी दौलत की तरफ तवज्जो नहीं की। हम मुसलमान भी इसे अच्छा नहीं समझते। तुम फजूल हमें लालच दे रहे हो। अब अरसानोस नाउम्मीद हो गया। वो उठकर उसी वक्त ज़वेला की तरफ चल दिया। अपने लश्कर को भी साथ लेता गया। उसके चले जाने के बाद अब्दुल्ला ने शहजादी से दरियाफ्त किया कि आपको किसी किस्म की कोई तकलीफ तो नहीं है। शहजादी ने जवाब दिया, नहीं, मुझे कोई तकलीफ नहीं है, मैं मुसलमानों की मशकूर हूँ। अब्दुल्ला कहने लगे, कल आप इस लश्कर के हमरा जो मदीना तैयबा जा रहा है रवाना हो जाएंगी। अगर आपको कोई बात कहनी हो तो बेतकल्लुफ कह दीजिए। हेलन ने जवाब दिया, मुझे कुछ नहीं कहना है, मैं आपकी बेशुमार मेहरबानियों का शुक्रिया अदा नहीं कर सकती। अब्दुल्ला कहने लगे, अच्छा, अब जाकर आराम करो। शहजादी उठकर चली गई। उसने अपनी सहेली लोसिया से वो तमाम गुफ्तगू हर्फ बहर्फ सुना दी जो अरसानोस और उसके दरमियान हुई थी। लोसिया ने कहा, मैं जानती हूँ अरसानोस अच्छा आदमी नहीं है, मगर शहजादी क्या ये बेहतर नहीं था कि आप अपने हम कौम के पास रह जाएं? हेलन ने कहा, वो दगाबाज और गद्दार है, उसके पास रहने से मुसलमानों के साथ रहना कहीं अच्छा है। लोसिया चुप हो गई। दूसरे रोज सुबह ही वो तमाम लश्कर जो मदीना मुनव्वरा से अब्दुल्ला की मदद करने के लिए आया था, शहजादी और माले गनीमत का जिन्स लेकर दारुल खिलाफा की तरफ रवाना हो गया। ये फातेह लश्कर मिस्र से होता हुआ हिजाज पहुंचा और बहुत जल्द मदीना मुनव्वरा के करीब पहुंच गया। उस जमाने में सलातीन आलम का ये दस्तूर था कि जब फतह करके आते थे तो अपने दारुस्सल्तनत में दाखिल होने के वक्त अपनी कुव्वत और अजमत के इजहार के लिए उन चीजों की नुमाइश करते थे जो वो माले गनीमत में लाते थे। खुसूसन कैदियों को पाबा जंजीर करके निकाला करते थे, और अगर बदकिस्मती से कोई बादशाह, शहजादा, मलिका या शहजादी गिरफ्तार हो जाती तो उसे तौक़ सलासिल पहनाकर उसकी तहकीर के लिए उसे गुलामों की तरह खींचा करते थे। शहजादी हेलन और लोसिया को भी धड़का लगा हुआ था कि मुसलमान उन्हें भी जलील और रुस्वा करने के लिए आम शाहराहों से कनीजों की तरह न ले जाएं। उसने अपने इस अंदेशे को सलमा से भी बयान कर दिया था, लेकिन सलमा ने उसे इत्मीनान दिला दिया था कि मुसलमान ऐसी बातों को सख्त नापसंद करते हैं। उनके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि जब किसी कौम के मुअज़्ज़ज़ लोग गिरफ्तार होकर आएं तो उनका एहतराम करो, और इस बात से उसकी ढारस बन गई। आखिर वो दिन और वक्त भी आ गया जब ये फातेह लश्कर दयारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में दाखिल हुआ। जो ही अहले मदीना ने लश्कर की आमद की खबर सुनी, उनके इस्तक़बाल के लिए उमड़ आए और उन्होंने खुश होकर अल्लाह अकबर के नारे बुलंद करना शुरू कर दिए। शहजादी हेलन अपनी मर्जी से घोड़े पर सवार थी। उसने शाही लिबास पहन रखा था। मदीना के मुसलमान इस लश्कर के मुसलमानों से इस तरह बगलगीर होकर मिल रहे थे कि खुद उसकी कौम के हकीकी भाई नहीं मिलते थे। उस वक्त तमाम मुजाहिदीन घोड़ों से नीचे उतर आए थे और वो मदीना के मुसलमानों को सलाम कर रहे थे। किसी से मुसाफा करते मुसर्रत और शादमानी का समंदर मौजें ले रहा था, जैसे वो सब हकीकी भाई हों। बच्चे भी शगदफों और महमलों से कूद पड़े थे, और मदीना के बच्चों से खवातीन गुरफों, हुजरों और मकानों की छतों से उस फातेह लश्कर को देख रही थी। शहजादी उस पुरकैफ मंजर को देख देख कर महसूस हो रही थी। उसने इत्तेहाद व इत्तेफाक और मसरत व शादमानी का ऐसा समुंदर बेपाया कभी नहीं देखा था। जब ये लश्कर मस्जिद नबवी के सामने वाले मैदान में पहुंचा तो दोपहर का वक्त हो गया था, और उस मैदान में सैकड़ों आदमी बैठे खाना खा रहे थे। उनमें अमीरुल मोमिनीन खलीफतुल मुस्लिमीन हजरत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह अन्हु भी मौजूद थे। सब लोगों के सामने कुलचे, बकरी के गोश्त का कौरमा, ऊंट के गोश्त के तिक्के, परसंदे और कबाब थे, लेकिन खलीफतुल मुस्लिमीन रज़ी अल्लाह अन्हु के सामने जौ की रोटी और सिरका था। हजरत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह अन्हु का वतीरा था कि हर महीने मदीना मुनव्वरा के तमाम गरीबों और मोहताजों की दावत किया करते थे। उन्हें अच्छे अच्छे खाने खिलाते थे और खुद जौ की रोटी और सिरका खाते थे। अगरचे वो बड़े मुतमव्विल थे, अगर चाहते तो शामी रईसों या हिंदुस्तानी अमीरों की तरह रेशमी लिबास पहनते, अच्छे से अच्छा खाते और बड़ी शान से रहते, लेकिन वो सच्चे और पक्के मुसलमान थे। जिस तरह हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु खलीफा अव्वल और हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह अन्हु खलीफा दोम सादा तरीके पर रहते थे, इसी तरह वो भी रहते थे। निहायत सादा और आम मुसलमानों के से सफेद कपड़े पहनते थे और जौ की रोटी और सिरका खाते थे। उनका कौल था कि अच्छी ग़िज़ा इंसान के नफ्स को मोटा कर देती है और वो गुनाह की तरफ रग़बत करने लगता है। ये लश्कर खलीफा को देखते ही एक तरफ खड़ा हो गया। उसका इस्तकबाल करने वाले भी चुपचाप खड़े हो गए।
شہزادی ہیلن کو جب معلوم ہوا کہ مسلمانوں کے وہ باعظمت و جلال خلیفہ جن کے دبدبے سے سلاطین عالم تھراتے ہیں معمولی آدمیوں کی طرح مدینہ منورہ کے غریبوں اور محتاجوں کے ساتھ بیٹھے کھانا کھا رہے ہیں تو اسے بڑا تعجب ہوا۔ مسلمانوں کے اسلاف کی بے نفسی کا تو یہ عالم تھا، لیکن ہم اس زمانے کے مسلمانوں کا یہ حال ہے کہ اگر کسی تقریب میں بیچارے مسلمان آ جاتے ہیں تو ان سے اس قدر نفرت کرتے ہیں کہ ان کے پاس بیٹھنا، انہیں اپنے پاس بٹھانا بڑی سبکی اور توہین سمجھتے ہیں۔ نہیں جانتے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو غریبوں سے زیادہ محبت تھی۔ آپ ان پر شفقت فرماتے رہتے تھے، ان کی بڑی عزت کرتے رہتے تھے۔ خلفائے راشدین بھی ایسا ہی کیا کرتے تھے۔ خوب سمجھ لیجئے، جو غریبوں سے نفرت کرے گا حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس سے نفرت کریں گے اور خدا بھی اس سے ناخوش ہوگا۔ ہم غریبوں سے اس لیے نفرت کرتے ہیں کہ وہ غریب ہیں، لیکن انہیں غریب کس نے بنایا ہے؟ خدا نے۔ تو خدا سے نفرت کیوں نہیں کرتے؟ نعوذ باللہ۔ اگر سچ پوچھیں تو آپ کی یہ نفرت غریبوں سے نہیں، خود خدا سے ہی ہے۔ یاد رکھیے کہ غریب بھی خدا کی مخلوق ہیں، مسلمان ہیں، آپ کے بھائی ہیں۔ ان سے نفرت کر کے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور خدا کو ناخوش نہیں کرنا چاہیے۔ اگر دنیا میں غریب نہ ہوتے تو صدقہ اور خیرات کون لیتا؟ ثواب کس طرح ملتا؟ کون آپ کی خدمت کرتا؟ دنیا کا نظام کس طرح رہتا؟ یہ خدا کی حکمت ہے، اس لیے ہمیں توبہ کرنی چاہیے کہ ہم غریبوں سے نفرت نہ کریں، انہیں اپنا بھائی سمجھیں۔ ہر قوم کی تعمیر غریبوں سے ہوئی ہے، امیروں سے نہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے کہ اسلام غریبوں میں رہے گا۔ اگر آنکھیں ہیں تو نظر آتا ہوگا کہ مسجدیں ہر نماز کے وقت غریبوں سے لبریز ہوتی ہیں۔ امیر تو مسجد میں جانا گناہ سمجھتے ہیں۔ اسلام کی حرمت کے لیے غریب ہی سر کٹاتے ہیں، غریب ہی جنگ و پیکار کی دہکتی ہوئی آگ میں کود پڑتے ہیں، غریبوں میں ہی سرفروشانہ جذبہ ہوتا ہے، غریبوں ہی سے اسلام کی عزت و شان باقی ہے۔ غرض تھوڑی دیر میں کھانے والے کھانے سے فارغ ہوئے، جس فرش پر لوگ بیٹھے کھا رہے تھے اسے صاف کرا دیا تھا اور اسی پر خلیفہ نے اجلاس شروع کر دیا تھا۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ نے حضرت علی رضی اللہ عنہ، حضرت طلحہ رضی اللہ عنہ، حضرت زبیر رضی اللہ عنہ، حضرت عمر رضی اللہ عنہ بن العاص کو بھی بلا لیا۔ حضرت حسن رضی اللہ عنہ، حضرت حسین رضی اللہ عنہ، سرور خبیب ابن عمر ابن عباس ابن جعفر ابن زبیر اور بہت سے دوسرے مجاہدین رضی اللہ عنہم بھی آپ کے پاس آ بیٹھے تھے۔ ابن عمر نے کہا، خلیفہ سوم کو افریقہ کی فتح مبارک ہو۔ افریقہ کے ملک پر مسلمانوں کا قبضہ ہو گیا، ہم نوید فتح اور مال غنیمت لے کر حاضر ہوئے ہیں۔ اس فرحت افزا خبر کو سن کر تمام مسلمان نہایت درجہ خوش ہوئے، لیکن سب سے زیادہ خوشی حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کو ہوئی۔ آپ قبلہ رو ہو کر سجدے میں گر گئے اور خدائے قادر کے حضور میں سجدہ شکر ادا کیا۔ سجدے سے سر اٹھا کر کہا، خدا کا ہزار ہزار شکر اور احسان ہے کہ اس نے ایک بڑے بر اعظم پر مسلمانوں کو فتح عطا فرما کر اسے ہمارے قبضے میں دے دیا۔ کیا عبداللہ بن سعد نے بھی کوئی خط دیا ہے؟ ابن عمر نے خط پیش کرتے ہوئے کہا، جی ہاں، یہ ہے۔ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ نے خط لیا، یہ باریک چمڑے پر تھا، اسے کھولا اور با آواز بلند پڑھنا شروع کیا۔ یہ خط ہے عبداللہ بن سعد والی گورنر مصر کی جانب سے امیر المؤمنین خلیفۃ المسلمین حضرت عثمان رضی اللہ عنہ ابن عفان کے نام۔ بعد حمد و صلات کے عرض گزار ہوں کہ خدا نے مدد فرما کر مسلمانوں کو عظیم الشان فتح عطا فرمائی۔ افریقہ کا شہنشاہ جرجیر میدان جنگ میں مارا گیا، اس کی بیٹی ہیلن جو نہایت خوبصورت ہے گرفتار کر لی گئی۔ اس حسین شہزادی کے متعلق ایک عجیب واقعہ پیش آیا۔ اس کے باپ یعنی جرجیر نے یہ اعلان کیا تھا کہ جو کوئی عیسائی مسلمانوں کے سردار کا سر کاٹ کر لائے گا اس کے ساتھ وہ اس کی شادی کر دے گا۔ ابن زبیر کے کہنے سے میں نے بھی یہ منادی کرا دی تھی کہ جو کوئی جرجیر کو مار ڈالے گا شہزادی ہیلن اسے دے دی جائے گی اور 1,00,000 دینار بھی دیے جائیں گے۔ جرجیر کو کسی مسلمان نے مار ڈالا، لیکن باوجود میرے بار بار اعلان کرنے کے اس کا قاتل اپنا انعام لینے نہیں آیا۔ میں شہزادی اور اس کی سہیلیوں کو آپ کی خدمت میں بھیج رہا ہوں، اس کے متعلق جو آپ مناسب سمجھیں کریں۔ 1,00,000 دینار بھی مال غنیمت کے ہمراہ ارسال ہیں۔ اس خط کو پڑھ کر تمام مسلمان نہایت درجہ حیران ہوئے، انہوں نے اس قسم کا واقعہ آج تک بھی نہیں سنا تھا۔ حضرت عثمان نے کہا، شہزادی کہاں ہے؟ ابن عمر نے جواب دیا، مسلمان خواتین کے ساتھ موجود ہے۔ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ اسے بلواؤ۔ فوراً ایک سوار دوڑایا گیا اور حور جمال شہزادی ہیلن کو بلا لیا۔ شہزادی کو آتے ہوئے دیکھ کر حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ یہ کہتے ہوئے اٹھے، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے کہ جب کوئی امیر قوم گرفتار ہو کر آئے اس کی تعظیم کرو۔ تمام مسلمان بھی اٹھ کر کھڑے ہو گئے۔ ہیلن کے تجلی اجمال سے عربوں کی مجلس کو منور کرتی ہوئی آئی اور حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کے سامنے لا کھڑی کر دی گئی۔ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ نے شفقت آمیز لہجے میں کہا، بیٹی بیٹھ جاؤ۔ ہیلن نے سمجھ لیا کہ اس سے مخاطب ہونے والا اعرابی ہی مسلمانوں کے خلیفہ ہیں۔ اس نے انہیں نہایت ادب اور سلیقے سے سلام کیا۔ امیر المؤمنین نے سلام کا جواب دیا اور بیٹھ گئے۔
شہزادی بھی بیٹھ گئی اور تمام مسلمان بھی بیٹھ گئے۔ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ نے اس سے دریافت کیا کہ کیا تمہیں راستے میں کوئی تکلیف تو نہیں ہوئی؟ ہیلن نے شیریں لہجے میں کہا، جی نہیں، میں مسلمانوں کی مشکور ہوں کہ انہوں نے میرا خیال خاص طور پر کیا۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ فرمانے لگے، بیٹی، یہ ہم جانتے ہیں کہ تمہارے دل پر ہجوم غم و آلام ہوگا، لیکن اس میں ہمارا قصور نہیں ہے۔ ہم خود تمہارے ملک پر چڑھ کر نہیں گئے، بلکہ تمہارے باپ نے بدامنی کا آغاز کیا۔ ہیلن کہنے لگی، مجھے اس کا اعتراف ہے۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ فرمانے لگے، شہزادی، میں تمہیں فوراً ہی رہا کر دیتا، لیکن دشواری یہ آ پڑی ہے کہ اسلامی لشکر کے سپہ سالار نے اعلان کر دیا تھا کہ جو شخص افریقہ کے شہنشاہ کو قتل کر ڈالے گا اسے افریقہ کی شہزادی بطور دلہن کے دی جائے گی، اس لیے تم اس کی ہو جس نے یہ بہادری کا کام کیا ہے۔ ہیلن کہنے لگی، لیکن سپہ سالار کے بار بار اعلان کرنے پر بھی میرے باپ کے قاتل نے اپنا دعویٰ پیش نہیں کیا۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ فرمانے لگے، مجھے معلوم ہے، میں مسلمانوں کی فطرت اور طبیعت سے واقف ہوں۔ میرا خیال ہے کہ تمہارے باپ کو قتل کرنے والا اس لیے نہیں آیا کہ کوئی اس کی بہادری کی تعریف حد سے زیادہ نہ کرنے لگے۔ کیا تم ہماری تھوڑی سی مدد کرو گی؟ ہیلن کہنے لگی، فرمائیے، کیا مدد کر سکتی ہوں؟ حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ فرمانے لگے، تم نے شہنشاہ افریقہ کے قاتل کو تو دیکھا ہوگا؟ ہیلن نے کہا، جی ہاں، اچھی طرح دیکھا ہے۔ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ نے پوچھا، کیا اسے جانتی ہو؟ ہیلن نے کہا، خوب پہچانتی ہوں۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ فرمانے لگے، تب تم پہلے تو ان لوگوں کو دیکھو جو اس وقت یہاں بیٹھے ہیں۔ جب سے ہیلن اس مجمع میں آئی تھی، حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ ہی کی طرف مخاطب رہی تھی، کسی اور طرف نظر اٹھا کر نہیں دیکھا تھا، لیکن اب جب کہ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ نے اسے دیکھنے کے لیے کہا تو وہ ہزاروں ناز انداز سے کھڑی ہوئی اور حاضرین کی طرف دیکھنے لگی۔ ابن زبیر قریب ہی کہیں بیٹھے تھے، انہیں اندیشہ ہوا کہ کہیں حور جمال شہزادی انہیں شناخت نہ کر لے، اس لیے وہ سربزانو ہو گئے۔ شہزادی نے سب کو دیکھنا شروع کیا۔ اتفاق سے حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کی نگاہ ابن زبیر پر جا پڑی۔ انہوں نے کہا، اے خلیفہ اول کے نواسے، اس طرح کیوں بیٹھے ہو؟ کیا خدا نخواستہ کچھ طبیعت خراب ہے؟ ابن زبیر کا نام عبداللہ تھا، ان کی والدہ حضرت اسما تھی جو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی شہزادی تھی۔ چونکہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ اور ان کی بیٹی اسما خوش جمال تھیں، اس لیے ابن زبیر بھی حسین و جمیل تھے۔ انہوں نے نگاہ اٹھا کر حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کو دیکھتے ہوئے کہا، یا امیر المؤمنین، خدا کے فضل و کرم سے اچھا ہوں۔ جس وقت ابن زبیر نے جواب دیا، ٹھیک اسی وقت شہزادی کی نظر ان پر پڑ گئی۔ شہزادی نے کہا، میرے باپ کے قاتل وہ ہیں۔ سب کی نگاہیں ابن زبیر پر پڑی۔ شہزادی بیٹھ گئی اور کچھ شوق بری نظروں سے انہیں دیکھنے لگی۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ نے ان سے دریافت کیا، اے زبیر کے بیٹے، کیا تم نے ہی شہنشاہ جرجیر کو قتل کیا تھا؟ ابن زبیر نے کہا، جی ہاں۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ فرمانے لگے، لیکن جب سپہ سالار نے تمہیں طلب کیا تو تم ان کے پاس کیوں نہیں گئے؟ ابن زبیر نے کہا، میرے ظاہر نہ ہونے کی دو وجوہات تھیں۔ ایک تو یہ کہ میں نے جرجیر کو کسی انعام کے لالچ میں قتل نہیں کیا، بلکہ اس کی اسلام دشمنی اس کے قتل کی محرک ہوئی۔ خدا کا شکر ہے کہ میری تلوار اسلام اور خدا کے دشمن کو نیست و نابود کرنے میں کامیاب ثابت ہوئی۔ اگر میں ظاہر ہو جاتا تو لوگ ضرور یہی خیال کرتے کہ میں نے حسین و جمیل شہزادی کو حاصل کرنے کے لیے اس کو قتل کیا ہے، حالانکہ میں رضائے الہی کا طالب تھا، نہ کہ ایک خوبصورت دوشیزہ کا۔ دوسری وجہ یہ بھی تھی کہ میں نے جس کے باپ کو قتل کیا ہے وہ میرے پاس خوش کیسے رہ سکتی ہے، مجھے دیکھتے ہی اس کے دل کو دکھ ہوگا۔ ان کی یہ تمام باتیں سن کر سارے کے سارے مسلمان حیران رہ گئے۔ خود شہزادی بڑی متاثر ہوئی۔ اس نے کہا، میں نے جو کچھ سنا وہ لائق 100,000 حیرت ہے، مگر اس سے بڑھ کر یہ بات اور تعجب خیز ہے کہ کسی مسلمان نے بھی جھوٹا دعویٰ کرنے کی کوشش نہیں کی۔ سچ یہ ہے کہ مسلمان بڑے ہی دیندار اور پاک باز لوگ ہیں۔ اسلام خدا کا پسندیدہ مذہب ہے۔ میرے دل میں کبھی یہ خیال بھی نہیں ہوا تھا کہ میں اسلام کی طرف جھکوں گی، لیکن آج خدائے قادر نے میرا دل اپنی طرف کھینچ لیا ہے، مجھے مسلمان کر لیجئے۔ شہزادی کی یہ مختصر تقریر سن کر تمام مسلمانوں کو بڑی مسرت ہوئی۔ سب نے خوش ہو کر اللہ اکبر کا نعرہ لگایا۔ اسی وقت حضرت عثمان رضی اللہ عنہ نے کلمہ طیبہ پڑھا کر اسے مسلمان کر لیا اور اس سے کہا، بیٹی ایک بات اور بتاؤ، اگر تمہارا عقد اس نوجوان ابن زبیر کے ساتھ کر دیا جائے تو تمہیں ناگوار تو نہیں گزرے گا؟ ہیلن نے ابن زبیر کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، جو حکم آپ دیں گے اس کی تعمیل کروں گی۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ فرمانے لگے، لیکن مذہب اسلام یہ کہتا ہے کہ لڑکی سے اس کا استمزاج ضرور معلوم کر لو، اگر وہ پسند کرے اور اجازت خوشی سے دے دے تب عقد کرو۔ اسی لیے میں تم سے صاف صاف پوچھنا چاہتا ہوں، ساتھ میں یہ بھی سن لو کہ اگر تمہیں انکار ہوگا تو ہرگز تمہارا عقد ان کے ساتھ نہیں ہوگا، بلکہ جس کے ساتھ تم پسند کرو گی اس کے ساتھ ہوگا۔ ہیلن کہنے لگی، مجھے ان کے ساتھ عقد کرنا منظور ہے۔ یہ کہتے ہی وہ شرما گئی۔
آج ہندوستان میں بے زبان لڑکیوں سے خدا کا کوئی بندہ یہ بھی دریافت نہیں کرتا کہ کس کے ساتھ اس کی زندگی کے رشتے کو باندھا جا رہا ہے، وہ اسے پسند بھی کرتی ہے یا کہ نہیں۔ اسے بڑا معیوب سمجھا جاتا ہے، حالانکہ اسلام کا یہ حکم ہے کہ لڑکی سے ضرور دریافت کریں، اور گواہ اور وکیل اسی لیے بنائے جاتے ہیں کہ وہ لڑکی کی رضامندی لے کر آئیں۔ لیکن گواہ اور وکیل اس کے والدین سے اجازت لے کر آ جاتے ہیں اور نکاح پڑھا دیا جاتا ہے۔ قاضی صاحب بھی اس بات کو جانتے ہیں کہ لڑکی سے نہیں پوچھا گیا، لیکن نکاح پڑھا دیتے ہیں۔ ایسے گواہ، وکیل اور قاضی صاحب سب گنہگار ہوتے ہیں۔ جب تک لڑکی سے نہ پوچھا جائے، اس کی رضامندی نہ حاصل کر لی جائے، تب تک نکاح نہیں ہونا چاہیے۔ غرض شہزادی کی منظوری دیتے ہی اسی وقت ابن زبیر سے ہیلن کا عقد ہو گیا۔ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ نے وہ سب سامان جو شہزادی کے پاس تھا اور جس کی قیمت لاکھوں دینار تھی، شہزادی کو دے دیا اور 1,00,000 دینار عبداللہ ابن زبیر کو دیے۔ باقی مال غنیمت مدینہ کے باشندوں میں تقسیم کر دیا۔ اس کارروائی کے بعد یہ مجلس برخاست ہو گئی۔ تمام مجاہدین اور اہل مدینہ اپنے اپنے گھروں میں چلے گئے۔ ابن زبیر چاند سی دلہن لے کر جب اپنے مکان پر پہنچے اور حضرت نے اسے دیکھا تو نہال ہو گئیں۔ شہزادی ہیلن ابن زبیر کے پاس بڑے آرام اور آسائش سے رہنے لگی۔ اس افریقہ کی دلہن کو دیکھنے کے لیے مدینہ کی تمام عورتیں اور لڑکیاں آئیں اور اس کے بڑے ہوئے حسن کی تعریف کیے بغیر نہ رہ سکیں۔ لوسیا اور ہیلن کی دوسری سہیلیاں اور کنیزیں بھی مسلمان ہو گئیں اور ان کی شادیاں مسلمانوں سے کرا دی گئیں۔ کچھ عرصے کے بعد ہروش سلمہ کی شادی سرور کے ساتھ ہو گئی، لیکن ہیلن اور سلمہ میں جو محبت ہو گئی تھی وہ دن بدن بڑھتی رہی اور یہ دونوں اکثر ایک دوسرے کے گھر جا جا کر کئی روز رہتی۔ یہ تھی ہروش شہزادی ہیلن کی وہ داستان جو آج تک تاریخوں میں محفوظ ہے، اور یہ ہے مسلمانوں کی عدیم النظیر جرأت و شجاعت کا وہ تاریخی افسانہ جس سے ظاہر ہوتا ہے کہ مسلمانوں نے کس طرح بر اعظم افریقہ کو فتح کر کے دنیا جہان میں اپنی شہرت و عظمت کا جھنڈا گاڑ دیا تھا۔ دوستو، آج کے لیے اتنا ہی۔ اسی کہانی کی اگلی قسط کے ساتھ بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ نیچے کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کر کے نیچے موجود بیل آئیکن کو بھی ضرور کلک کیجیے گا۔ اگلی ملاقات تک کے لیے ہمارا اور آپ کا اللہ نگہبان۔